क्लास 3 स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी उर्दू की मिस निगहत हूँ और आपके साथ जो है वो असाइनमेंट 2021 के पहले असाइनमेंट के साथ हाजिर हूँ। स्टूडेंट हमने इसमें जो है आपको जो वर्क दिया है वो ऐसे हैं, मज़मून दिया है आपको, 2 मज़मून है इसके अंदर। ये काम आपको जो है वो क्लास वर्क, जो आपकी उर्दू की क्लास वर्क कॉपी है उसमें बहुत सफाई के साथ, बहुत नीट एंड क्लीन के साथ ये काम करना है। ठीक है, पहले सफ़े पर आप मज़मून की हेडिंग डालेंगे, फिर उस पर मज़मून नंबर 1 लिखकर माँ की अहमियत। ठीक है, ये हमारा पहला मज़मून है माँ की अहमियत पर। ये पहले मैं आपको समझाऊंगी। फिर दूसरा मज़मून है हमारा मज़मून नंबर 2 वक्त की पाबंदी। ठीक है, फिर ये समझाऊंगी। पहले मैं आपको जो है वो मज़मून नंबर 1 माँ की अहमियत समझा रही हूँ। डियर स्टूडेंट, ये हमारा मज़मून है, मज़मून नंबर 1। ठीक है, माँ की अहमियत। माँ की अहमियत जो है वो हम सब जानते हैं कि माँ जो है वो हर एक बच्चे के लिए कितनी ज़रूरी होती है, और किसके बग़ैर जो होता है हम क्या समझ सकते हैं कि घर भी जो है वो हमारा नहीं चल सकता अगर किसी घर में माँ ना हो। ठीक है, तो यहाँ हमने आपको 6 पॉइंट्स दिए हैं माँ के। 1 बाय 1 मैं आपको समझाती जाऊँगी। नंबर 1 पॉइंट है, माँ दुनिया की अजीज़ तरीन हस्ती है। ठीक है, ये हम सब जानते हैं, माँ जो है वो हस्ती है जिससे हमें सबसे ज़्यादा मोहब्बत होती है, और हमें सबसे ज़्यादा हमें सबसे ज़्यादा औलाद को अजीज़ जो रखती है वो माँ रखती है। जितनी औलाद की फ़िक्र, जितनी परेशानी माँ को हो सकती है वो किसी और शख्स को नहीं हो सकती। उसके बाद बाप का नंबर आता है, लेकिन सबसे पहले जो होती है दुनिया में जो होती है वो माँ होती है, जो सबसे ज़्यादा हमारी परवाह करती है। ठीक है, दूसरा है, माँ के बग़ैर कायनात नामुकम्मल है। माँ जो है उसके बग़ैर अगर हम ये सोचें कि कायनात भी जो है वो नामुकम्मल है, यानी मुकम्मल नहीं होती कायनात भी। अगर माँ ना हो इस दुनिया में तो ये दुनिया सूनी सूनी सी और उदास सी हमें नज़र आएगी, जिसके लिए कहा जाता है कि माँ के बग़ैर जो है वो इस कायनात का जो है वो भी नामुकम्मल होगी। कायनात को मुकम्मल करने वाली हस्ती माँ होती है। ठीक है, माँ के कदमों तले जन्नत है, ये आपको लिखा गया है, माँ के कदमों तले जन्नत है। नंबर 3 पॉइंट है, ज़ाहिर है जब हम माँ की खिदमत करते हैं, माँ का कहना मानते हैं और माँ जो है वो हमसे खुश होती है, तो उसके सिले में अल्लाह ताला हमें जो है वो जन्नत से नवाज़ देते हैं, क्योंकि हमने माँ की जो होती है वो कहना माना होता है, उनको खुश रखा होता है। अगर माँ खुश होकर हम यहाँ से जाती है औलाद से, तो उसके लिए जो है फिर जन्नत ही जन्नत है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माँ के साथ जाकर बैठा करो। ठीक है, ये आजकल के हवाले से हमें देखा जाए तो बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास जब बच्चे बड़े हो जाते हैं, छोटे होते हैं तो माँ के साथ होते हैं, लेकिन जब बड़े हो जाते हैं तो उनकी एक अपनी एक्टिविटी हो जाती है, अपने वो दोस्तों में, अपनी कामों में, अपने मोबाइल में लग जाते हैं, माँ को नहीं देखते। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि थोड़ी देर के लिए ही सही, लेकिन माँ के पास जाकर बैठा करो। जब बड़े हो जाते हैं, हम जवान हो जाते हैं, तो भी हमारे पास टाइम की कमी हो जाती है, तो हम बाज़ औक़ात जो है वो कई कई दिन माँ को नहीं पूछते, उनसे ना उनकी खैरियत पूछते हैं, ना उनके पास जाते हैं। तो ये इसी के लिए कहा गया है कि हमें माँ के साथ जाकर बैठना चाहिए। ठीक है, नंबर 5 है, माँ की नाफरमानी करने वाला जन्नत में दाखिल ना होगा। जो औलाद अपने माँ बाप का कहना नहीं मानती, माँ का ख़ासकर वो कहना नहीं मानती और माँ उससे खुश नहीं होती, तो उसको जो है वो जन्नत में दाखिल नहीं किया जाता। ठीक है, वो जन्नत में नहीं जाएगी औलाद जो, अगर वो उसकी माँ उससे जो होगी वो खुश नहीं होगी, उसने नाफरमानी की होगी, उसका कहना नहीं माना होगा, उसको खुश नहीं किया होगा, कोई खिदमत नहीं की होगी, तो उससे जो है माँ को हमें जन्नत से नहीं नवाजेगा। अल्लाह ताला हमें जन्नत में दाखिल नहीं करेगा। और माँ की गोद जो होती है वो इंसान की पहली दरसगाह होती है। डियर स्टूडेंट, आप जानते हैं जब हम स्कूल में आते हैं तो स्कूल में 2.5 साल के जब बच्चा होता है छोटा, तो वो 2.5 साल का एडमिट होता है। उससे पहले जो है वो माँ के पास रहता है। जो छोटा बच्चा जब पैदा होता है उसके बाद वो माँ की गोद में रहता है। तो माँ की जो गोद होती है वो उसकी पहली दरसगाह होती है। दरसगाह मीन स्कूल होता है जिससे वो सीखता है सब कुछ। तो माँ जो उसको माँ उस उम्र में सिखाती है, जिस तरह उसकी तरबियत करती है, जिस तरह उसको जिस सांचे में ढालती है, वो उसी तरह से बनता चला जाता है। तो माँ की गोद जो होती है वो इंसान की, सही है कि पहली दरसगाह ही होती है, क्योंकि वहीं से बच्चा सबसे पहले जो है वो तरबियत हासिल करता है, फिर बाद में वो स्कूल आता है और आके पढ़ना शुरू करता है, लेकिन पहले वो 2.5 साल तक 3 साल तक माँ के पास रहता है। डियर स्टूडेंट, हमारा फिर दूसरा मजमून नंबर 2 जो है वो है वक्त की पाबंदी। वक्त वो चीज़ है जो कि हमारे
دن ہفتے ہمارا دن گزرتا ہے جو پورا 24 گھنٹے پر مشتمل ہوتا ہے، پھر اس کے بعد وہ ہفتہ بنتا ہے، اور ہفتے کے بعد وہ مہینہ بنتا ہے، مہینے کے بعد وہ سال بن جاتا ہے۔ تو اس کو جو وقت، یہ جو چیز گزر رہی ہے اس کو وقت کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک ہوتا ہے ہم کہتے ہیں گھڑی ہمیں ٹائم بتا رہی ہے، یہ بھی وقت ہے ہمارا، لیکن یہی ٹائم ہمیں 24 گھنٹے کا ہی ٹائم تو بتا رہی ہوتی ہے۔ تو اس کا پہلا جو پوائنٹ ہے وہ ہے وقت ایک بہت بڑی دولت ہے۔ جو لوگ اس کی اہمیت کو سمجھتے ہیں وہ اس دولت سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو بلا وجہ ضائع نہیں کرتے اس دولت کو۔ نمبر 2 پوائنٹ ہے جو وقت کی قدر نہیں کرتا وہ نقصان میں رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ جو لوگوں کو وقت کے پتہ ہوتا ہے کہ وقت کتنی انمول چیز ہے، اس کو وہ ہمیشہ کہیں کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں، اور اس میں جو اپنا کام ہوتا ہے وہ اس وقت کو میں مکمل کر لیتے ہیں، تو وہ کبھی خسارے میں، نقصان میں نہیں رہتے، کبھی ان کو کوئی مشکل پیش نہیں آتی جو وہ اپنا کام وقت پر کر لیتے ہیں۔ اور جو لوگ اپنا وقت بلا وجہ ضائع کر دیتے ہیں تو ان کا وہ ٹائم بھی ضائع ہوتا ہے، اور پھر جو ان کا کام ہوتا ہے وہ بھی ایسے ہی رہ جاتا ہے، اور وہ کام بھی ان کا مکمل نہیں ہوتا، تو پھر وہ نقصان میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 3 ہے ترقی کرنے کے لیے وقت کی پابندی بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ اگر ہم اپنے اسکول کے دیکھیں حساب سے اگر ہمیں دیکھا جائے تو ہمیں بھی وقت کی پابندی سکھائی جاتی ہے اسکول میں، آپ کو ٹائم سے آنا ہوتا ہے، ٹائم سے آپ کو جانا ہوتا ہے۔ جو ہماری ترقی یافتہ ممالک ہیں جیسے امریکہ ہے، انگلینڈ ہے، یورپین کنٹریز ہیں، ان سب میں آپ دیکھیے وہ لوگ وقت کی بڑی اہمیت کا احساس رکھتے ہیں۔ وہ لوگ ان کو اگر جس ٹائم پر دیا جاتا ہے کہ اس ٹائم پر آپ کو آنا ہے تو وہ اس ٹائم پر جو ہوتے ہیں وہ آ کر کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، وہاں پر وقت کی باقی اہمیت ہے۔ تو وہ دیکھیں وہ کتنی ترقی کر رہے ہیں، وہ اسی لیے ترقی کر رہے ہیں کیونکہ وہ وقت کو جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ وقت کی اہمیت کیا ہے، اور اسی لیے وہ اس کو ضائع نہیں کرتے۔ دوسرے کو بھی ہم انتظار کر رہے ہوتے ہیں، کوئی ٹائم دیا ہے ہم نے کسی کو 10 بجے کا اور وہ 12 بجے چلا رہا ہے، 2 گھنٹے سے ہم بیٹھے ہیں انتظار کیے جا رہے ہیں، تو کام بھی ہمارا ٹائم بھی جا رہا ہے اور ہمارا کام بھی مکمل نہیں ہو پا رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ خوف میں مبتلا ہوتا ہے انسان، پریشان ہوتا ہے۔ اگر آدمی وقت پر آ جائے تو وہ کام بھی پورا ہو جائے گا اور دوسرا بھی پریشانی سے بچ جائے گا، لیکن ہمارے بدقسمتی سے ہمارے جو ملک ہے اس میں وقت کی پابندی کا کوئی خیال نہیں رکھا جاتا، ٹھیک ہے۔ پھر اللہ نے نمازوں کے وقت بھی مقرر کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں دنیا کا تمام نظام جو ہے وہ وقت پر چل رہا ہے، ہر چیز کا وقت مقرر ہے، سورج نکلنے کا وقت مقرر ہے، چاند نکلنے کا ٹائم ہے، سورج ڈوبنے کا ٹائم ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے نمازوں کے بھی وقت مقرر کیے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ ہم جو ہے وہ ظہر پہ جو ہے ظہر کے ساتھ عصر پڑھ لیں یا عصر کے ساتھ مغرب پڑھ لیں، ایسا نہیں ہے، ہر ایک کا ٹائم مقرر ہے، ہم اسی حساب سے جو ہے وہ نماز ادا کرتے ہیں۔ اسی طرح موسم ہے، ہمارے 4 موسم اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں، وہ اپنے وقت پر ہی آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو ہمارا جو مہینے اسلامی مہینے وہ اپنے وقت پر چل رہے ہوتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا وقت مقرر کیا ہوا ہے، تو یہ نظام جو ہے وہ ایک اچھی طریقے سے چل رہا ہے۔ اگر اس کا وقت مقرر کیا ہوتا تو کہ نظام صحیح طریقے سے چل سکتا تھا؟ کبھی بھی نہیں چل سکتا تھا۔ نمبر 5 پوائنٹ ہے ہمیں ہر کام اپنے وقت پر کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ جب ہم اپنا کام اپنے وقت پر مکمل کرتے ہیں تو ہم بہت ساری پریشانیوں سے بچ جاتے ہیں، ہمارے پاس پھر دوسرے کاموں کے لیے بھی وقت بچ جاتا ہے، اور جب ہم اپنا پہلا ہی کام اپنے وقت پر نہیں کریں گے تو باقی کا سارا کام ہمارا جو ہوگا وہ پھر آگے آگے بڑھتا رہے گا، ایسا لگے گا ہم سارا دن کام کر رہے ہیں اور ہمیں کوئی آرام کا وقت بھی نہیں مل رہا ہے۔ تو ہمیں اپنا کام جیسے ہم اسکول کا کام ہوتا ہے وہ اگر ہم اپنے وقت پر کر لیتے ہیں پھر اس کے بعد ہم کھیلتے رہیں تو ہمیں فکر نہیں ہوتی کہ ہمارا کام ہوا ہوا ہے، اور اگر ہم اپنا وہ کام بھی نہ کریں اور کھیلتے رہیں تو وہ کام بھی رہ جائے گا ہمارا، اور پھر ہمیں کرنا تو بعد میں پڑے گا، چاہے وہ بعد میں کرنا تو ہے نا، لیکن ہم اگر اس کو اپنے وقت پر کر لیتے ہیں تو ہم بہت سی پریشانیوں سے بچ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور وقت کبھی کسی کے لیے نہیں رکتا، وقت ایک ایسی چیز ہے جو کسی، چاہے وہ بادشاہ ہو، چاہے وہ غریب ہو، چاہے وہ امیر ہو، کسی کے لیے نہیں رکتا۔ وقت کا کام ہے گزرنا، اور وہ گزرتا ہی چلا جا رہا ہے تیزی کے ساتھ، کہ ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے، اس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے، اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اور جو کام ہمیں دیا جا رہا ہے ہم اس کو اپنے وقت پر کریں تو ہم ظاہر ہے جو ہے وہ بہت سی پریشانیوں سے بچ جائیں گے۔ دیکھیں امتحان ہوتے ہیں ہمارے، اگر ہم اپنا کام وقت پر نہیں کرتے، جو کلاس ورک ہوتا ہے جو بچے وقت پر نہیں کرتے، پھر کیا ہوتا ہے امتحان سر پر ہوتے ہیں، وہ بیٹھے ہوئے اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، اب وہ ٹائم جو یاد کرنے کا ٹائم ہوتا ہے اس وقت وہ بیٹھے اپنا کام کر رہے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے یاد کام کمپلیٹ ہوگا تو یاد کریں گے نا، اور پھر وہ اس کے بعد جو ہے وہ جو بچے اچھے ہوتے ہیں جو اپنے وقت پر کام کر رہے ہوتے ہیں وہ اپنے مزے میں رہتے ہیں، آرام سے اپنی وقت کی تیاری بھی کر رہے ہوتے ہیں امتحان کی، اور ان کا کام بھی مکمل ہوتا ہے، تو وہ پریشانی سے بچ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ 2 اسٹوڈنٹ، یہ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ 2 آپ کے ایسے تھے، ٹھیک ہے۔ مضمون نمبر 1 تھا ماں کی اہمیت اور دوسرا ہمارا تھا وقت کی پابندی۔ یہ دونوں میں نے آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھا دیے، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ میں آ گئے ہوں گے بہت اچھی طرح سے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔